بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا آپ کو معلوم ہے کہ جنتی عورتوں میں سب سے زیادہ افضل کون سی عورتیں ہیں؟ صحیح جواب ہے حضرت ختیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت مریم رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت آسیہ بن مزاحم رضی اللہ تعالی عنہا۔ کیا آپ کو معلوم ہے کہ اللہ تعالی کے مالک الاطلاق ہونے کے کیا معنی ہیں؟ صحیح جواب ہے اس کے معنی ہے اللہ پاک جو چاہے کرے اور جو چاہے حکم دے، اس پر کچھ واجب نہیں۔ کیا اللہ تعالیٰ نے کسی جن کو نبی بنا کر دنیا میں بھیجا ہے؟ صحیح جواب ہے کسی کو نہیں۔ کیا اللہ تعالیٰ کے رسولوں کے پاس اپنی رسالت کی کوئی دلیل ہوتی ہے؟ صحیح جواب جی ہاں، رسالت کی اس دلیل کو معجزہ کہتے ہیں۔ جو جن انسانوں کے ساتھ رہتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں؟ صحیح جواب ہے انسانوں کے ساتھ رہنے والے جن کو عامر کہتے ہیں۔ جنات کی خوراک کیا ہے؟ صحیح جواب ہے جنات کی خوراک ہڈی اور گوبر ہے۔ حدیث میں ہے کہ جنات ہڈی سے گوشت اور گوبر سے دانے پاتے ہیں۔